हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग होंगे ठीक। तो आज हमने सोचा कि हम थोड़ी गपशप लगाते हैं। तो सर्दी का मौसम है, इतनी अच्छी धूप निकली हुई है और मेरा गार्डन है। देखिए, मैं आपको अपना गार्डन दिखाती हूँ आज। इतनी प्यारी जगह है ना, मुझे इतना सुकून मिलता है यहाँ पे बैठ के, मुझे बहुत अच्छी लगती है। देखिए, गार्डन में हमारे वेजिटेबल्स लगी हुई हैं, लाइक मूली लगी है, शलजम लगे हुए हैं और आई थिंक अनार का पौधा है कोई। और इसके अलावा मैं आपको दिखाती हूँ, ये है हमारे गाजर, और गाजर है यहाँ भी, चुकंदर, शलजम, पालक कुछ लगा हुआ है। इस तरह सब्जियाँ लगी हुई हैं। तो मुझे तीन के बारे में नॉलेज नहीं है, तो बस मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत प्यारी लगती हैं। एक तो ना यहाँ मक्खियाँ बहुत होती हैं। धूप में बैठने का मतलब है कि आप एक साथ में पंखा लगे बैठे, जिससे हम कंटिन्यूसली मक्खियों को ढाड़ ढाड़ करते रहें। तो आज हम बात करने लगे हैं किस चीज़ के ऊपर, डिप्रेशन के ऊपर। बेसिकली डिप्रेशन क्या है? डिप्रेशन एक ऐसी बीमारी है जिसमें ना इंसान जाता भी खुद है और उससे निकलने का रास्ता भी इंसान के खुद के पास होता है। अगर इंसान खुद निकलने की कोशिश नहीं करता उस डिप्रेशन से ना, तो डिप्रेशन तो वो मतलब किसी भी हद तक डिप्रेशन में बहुत आगे तक जा सकता है। तो फीमेल में जो होता है वो डिप्रेशन बहुत कॉमन होता है, बहुत कॉमन होता है। और इसकी बेसिकली वजह ये होती है कि उनके ऊपर स्ट्रेस लोड जो होता है, वर्क लोड ज़्यादा होता है। हम समझते हैं कि फीमेल्स पे वर्क लोड ज़्यादा होता है, नहीं, फिर मर्दों पे भी वर्क लोड होता है, लेकिन उनके काम और फीमेल से काम में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। जो फीमेल्स होती हैं, बहुत सारी फीमेल्स होती हैं, वो जॉब्स करती हैं, तो अब उनके पास देखें, जॉब में भी एक अथॉरिटीज़ का होता है कि भाई कोई आ ना जाए, ये ना हो जाए, मुझसे कोई गलती ना हो जाए, मैं कोई गलत काम ना कर दूँ। फिर घर आने के बाद फैमिली का इश्यूज़ होते हैं, बच्चों के इश्यूज़, हस्बैंड वाइफ में इश्यूज़ होते हैं, फिर सास ससुराल के इश्यूज़ होते हैं, अपने पेरेंट्स के इश्यूज़ होते हैं, लाइक इतने सारे इश्यूज़ होते हैं ना, कोई साथ मिला के इतने सारे डिप्रेशन बन रहे होते हैं। फिर जो होता है मेल्स में भी होता है, मेल्स में भी यही जॉब के इश्यूज़ होते हैं, घर को लेकर टेंशन, ये टेंशन वो टेंशन जो होती है, सब चीज़ें होती हैं। तो बेसिकली हमारी बात चल रही थी डिप्रेशन पे, तो हम आज कॉमनली जो बात करेंगे वो फीमेल्स के डिप्रेशन की बात करेंगे, लाइक ओसीडी की बात करेंगे। ओसीडी जो है हमारी आजकल की फीमेल्स में बहुत ज़्यादा कॉमन होता जा रहा है। इसकी वजह यही है कि हम जो है अपने डिप्रेशन से निकलने की खुद कोशिश नहीं कर रहे, और हम जो है आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे उस चीज़ की तरफ बढ़ते जा रहे हैं जो एक जहर की तरह है और जो हमारे दिमाग को आहिस्ता आहिस्ता खाती है। यानी कि वो दिमाग है जो दिमाग को आहिस्ता आहिस्ता घुन लगा के खा रही है। तो बेसिकली जो ओसीडी क्या है, एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान जो है ना, मतलब अपने उसमें नहीं रहता, अपने होश में नहीं रहता, उसको मतलब अजीब अजीब तरह की हरकतें करने लग जाता है कि लगता मतलब एक जैसे है, कुछ लोगों में ये होता है कि वो कहते हैं कि वो उनको लगता है कि हाथ गंदे हैं, वो बार बार कंटिन्यूसली अपने हाथों को वॉश करेंगे। उनको लगेगा कि जगह गंदी है, उसे कंटिन्यूसली बार बार धोएंगे, अपने आप को हार्म पहुंचाने की कोशिश करते हैं। उनको लगता है कि अपने आप को हार्म पहुंचाएंगे तो उनको आराम आएगा, उनको तकलीफ से आराम मिलेगा। तो जो है हमें बेसिकली जो आजकल की यंग जनरेशन है, हमारी यंग गर्ल्स हैं, उनमें है, क्योंकि इसकी वजह ये है कि थोड़ा जो है वो चाहती हैं कि उनके ऊपर उनको मतलब अहमियत दी जाए, उनको इम्पोर्टेंस दी जाए। उनको इम्पोर्टेंस नहीं मिलती, यानी कि लाइक बहुत सारे ब्रेकअप्स के इशू की वजह से भी बहुत सारी लड़कियां जो ओसीडी में चली जाती हैं, पढ़ाई का टेंशन होता है उसकी वजह से चली जाती हैं। यानी कि हम अपनी ज़िंदगी में ना ये नहीं बर्दाश्त कर पा रहे होते कि कोई हमसे ज़्यादा है या कोई हमसे कम है ना। तो जो पढ़ने वाली लड़कियां होती हैं उनमें बेसिकली यही होता है, जो बहुत पोजीशन होल्डर्स लोग होते हैं उसमें ये हो रहा होता है कि वो किसी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे होते कि कोई उनसे ज़्यादा आगे जा सकता है। भाई ज़िंदगी है, कोई भी आगे जा सकता है। आप एक मुकाम पे खड़े हो जहाँ पे कोई आपसे आगे भी जा सकता है, कोई आपसे पीछे भी आ सकता है, तो आप भी आगे जा सकते हो, आप भी पीछे आ सकते हो, आप भी फेल हो सकते हो। गिरने वाला ही तो उठता है भाई। तो हम इन चीज़ों को हमें इग्नोर करना चाहिए बेसिकली, कि हमें ये नहीं करना कि हाँ वो शख्स आगे जा रहा है तो मुझे भी आगे जाना चाहिए। हर किसी की ज़िंदगी में डिप्रेशन है, मेरी ज़िंदगी में भी डिप्रेशन है। मैं भी कहूँगी यार मैं खूबसूरत नहीं हूँ, मुझे वो नहीं चाहता, मुझे ये नहीं चाहता, मुझसे वो बात नहीं करता, मुझसे ये बात नहीं करता। ठीक है, ना करे, उसकी मर्ज़ी, ना करे। मेरे पास अल्लाह है, मेरे पास मेरे अल्लाह की ज़ात है, मैं उससे बात करूँगी, वो मुझसे बात करेगा, वो मेरी बात सुनेंगे। तो बेसिकली हमें जो है ना, हम डिप्रेशन में हमारे से कोई बात करने वाला ना हो, बेसिकली मुझे भी बहुत बड़ा डिप्रेशन होता है, बहुत डिप्रेशन होता है कि मेरा दिल चाहता है मैं रोऊँ, मैं चिल्लाऊँ, मैं अपने आप को तकलीफ़ दूँ, मैं अपने आप को इतना हार्म पहुँचाऊँ, इतना हार्म पहुँचाऊँ कि मुझे अपने आप को दर्द पहुँचा के ना सुकून मिले, मतलब इस हद तक मुझे डिप्रेशन हो रही होती है। तो मुझे लगा कि मुझे इस बारे में बात करनी चाहिए। तो हमें किसी की तकलीफ़ को दूर करने के लिए सब कुछ करना चाहिए। भाई ठीक है, आप खूबसूरत नहीं हो, आपको किसने कहा आप खूबसूरत नहीं हो? उस सामने वाले ने। अरे उससे पूछो तुम खूबसूरत हो? तुम्हें भी अल्लाह ने बनाया है, मुझे भी अल्लाह ने बनाया है। मैं अपनी जगह परफेक्ट हूँ, बिल्कुल परफेक्ट हूँ। मैं तुम्हारा मोहताज नहीं हूँ। मेरे अल्लाह ने मुझे बनाया है, मेरे अल्लाह ने मुझे कुछ सोच के बनाया होगा। अल्लाह ने तो चाँद पे भी दाग रखा है। अब चाँद अल्लाह से लड़ता रहे दिन रात कि तूने मुझे सूरज का मोहताज रखा है। वो सूरज जो लोगों को तपाता भी है, वो सूरज जो लोगों को जलाता भी है, वो सूरज जो इंसान को छाँव भी देता है, धूप भी देता है,
ہیں ہم کتنا مطلب کتنے نقصان بھی ہیں کتنے فائدے بھی ہیں. اب چاند تو سارا دن اللہ تعالیٰ سے لڑتا رہے کہ تو نے مجھے اس کا محتاج بنایا ہوا ہے, میں سارا دن اس کی روشنی کھینچتا ہوں, پھر رات میں چمکتا ہوں, تاروں کو چمکاتا ہوں, میرے اندر تو داغ بھی ہے. مطلب ایک بات ہے, ہم جس نارمل سی بات کر رہے ہیں کہ نا, تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ہر مقصد سے پیدا کیا ہے. مطلب زندگی میں سوچتی تھی کہ یار ہماری خواہشیں نہیں پوری ہوتی, نہیں ایسا نہیں ہوتا. میں ایک مقام پر آئی کہ جہاں میری وہ خواہشیں جو میں کبھی سوچتی تھی کہ شاید نہیں پوری ہو سکتی, مطلب میرا ایک ڈریم تھا, اب وہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی کہ میں اس مقام پر آؤں گی, میری وہ خواہش پوری ہوگی, اللہ نے پوری کر دی. تو ہم سوچتے کچھ ہیں اور وہ کچھ جاتا ہے نا, وہ والی بات ہوتی ہے. تو میرے تو اس بات پہ یقین ہے, کہتے ہیں کہ یقین ہونا, یقین کا جو سفر ہے نا وہ بہت گہرا ہونا چاہیے. تو میں سچ کہوں تو شاید مجھے یقین نہیں تھا, میں ایسے کہوں کہ مجھے یقین تھا, ہاں میں ضرور دعا ضرور کرتی تھی, ایک شوق رکھتی تھی, ایک یقین رکھتی تھی اپنے دل میں ایک خواہش کے ساتھ جیتی تھی کہ یار میں لائک آفیسر یہ وہ کر کے نا. تو الحمدللہ اللہ کا شکر, میں ہمیشہ اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تو نے مجھے عزت دی ہے, تو مجھ سے وہ واپس نہ لینا. تو مجھے اتنی ہی عزت دی جس میں میں خوش رہ سکوں, جس میں میں تیرا شکر ادا کر سکوں. اگر تو مجھے عزت دے تو مجھے شکر گزار بھی بنا. میں نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہوتی ہوں, میں اللہ کا وہ بھی شکر ادا کرتی ہوں, اللہ تیرا شکر تو نے مجھے اس محبت اس کے لائق سمجھا, تو نے مجھے اپنے لا کے سامنے کھڑا کیا. دنیا میں اتنے لوگ ہیں نماز نہیں پڑھتے, تو نہیں پڑھتے بھائی, ہم کو زبردستی سے مسجد جا کے کھڑا کر سکتے نا, اللہ نہیں بلاتا انہیں. اللہ کو ہماری عبادتوں کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کے پاس اتنے فرشتے ہیں عبادت کرنے کے لیے. اللہ نے نا وہ چاہت وہ محبت دیکھتا ہے جو اس کا بندہ اس سے کرتا ہے, پھر اللہ اپنے سامنے بلاتا ہے, آؤ میرے سامنے آؤ, میرے سامنے کھڑے ہو. اس کو ہماری نمازوں کی ضرورت نہیں ہے, اس کو ہماری چاہت کی ضرورت ہے کہ ہم جس چاہ کے ساتھ اس کے سامنے آتے ہیں. بڑا مشکل ہوتا ہے صبح اٹھنا, نماز پڑھنا, نہیں ہم اٹھتے ہیں. میری بڑی خواہش ہوتی ہے کہ میں تہجد پڑھوں, نماز پڑھوں, اللہ سے مانگوں. میں تہجد میں نہیں اٹھ پاتی, کبھی نہیں اٹھ پاتی, میں جھوٹ کہوں, کبھی اٹھ جاؤں کبھی نہیں اٹھتی. میں رات کو سوتے وقت نفل پڑھ کے سو جاتی ہوں. تو میری ایک ہیبٹ ہے کہ جب بھی میں سونے لگتی ہوں تو میں سونے سے پہلے جو ہے نا نفل پڑھ کے سوتی ہوں. تو بیسیکلی آپ کو جب لگ رہا ہے نا کوئی ڈپریشن میں, آپ رو لو, آپ اللہ کے سامنے رو, اللہ کو اپنی ساری باتیں بتاؤ, اللہ سے باتیں کرو. جو اللہ ہے نا وہ ہمارے دل کے اندر ہوتا ہے, ہماری باتوں کا جواب بھی دیتا ہے. پتہ ہے آپ کو, کبھی دل سے پوچھو کہ یار میں کیوں ہوں ایسا, میں ایسا ہوں, آپ کا دل آپ کو جواب دے گا. تو زندگی میں نا کچھ نہیں ہے, ڈپریشن کسی چیز کسی بیماری کا نام نہیں ہے. سب سے بہترین ذات ہماری اللہ کی ذات ہے, اس نے ہمیں بنایا, ہم پرفیکٹ بنایا, ہم خوبصورت نہیں ہیں. ہماری مرضی, ہمارے اللہ کی مرضی, اس نے ہمیں جیسا بنایا. ٹھیک ہے, ہمیں چیز نہیں ملی, ٹھیک ہے, ہمارے لائق ہی نہیں تھی, ہمیں نہیں ملی. ہم یہ کیوں سمجھے ہم اس لائق نہیں تھے, سامنے والا ہمارے لائق نہیں تھا اس لیے ہمیں نہیں ملا. ہم بہت سارے لوگ نا ان کے اندر اتنی وہ ہوتی ہے کہ ہم کیا کہیں, مطلب کہ ان کو نا اپنی چیزیں ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ اپنی اولاد کو دیکھ کے, اپنی چیزوں کو دیکھ کے, یار یہ شاید چھین لے گا, یا اس نے اس سے بات کر لی ہے, اس نے اس سے کچھ کر لیا, تو یہ مجھ سے اس سے بات بھی کر لے گا نا. تو کچھ مائیں ہوتی ہیں, کچھ مائیں نا اپنے بیٹوں کو لے کے بڑے پوزیسو ہوتی ہیں, یہ میرے بیٹے سے بات کر رہی ہے, شاید میرے بیٹے پہ لائن مارے. ارے اگلے بندے کا دماغ, اس کے دماغ میں کیا ہے, اس کے دل میں کیا, آپ کو پتہ ہے کیا پتہ اس کے دل میں آپ کے بیٹے کے لیے پازیٹیو فیلنگس ہوں. مطلب وہ ضروری نہیں ہے ایوری تھنگ لائک اے محبت, ایوری تھنگ از لائک ناٹ کہ وہ لائن مار رہا ہے, یا ایوری تھنگ از ناٹ لائک دیٹ کہ وہ اس کو چاہتا ہے. چاہت محبت سب چیزیں تو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی نا, کسی کا اختیار تھوڑی ہے. اور ویسے بھی جوڑے آسمان پہ بنتے ہیں, آپ تھوڑی نہ ہوتے کوئی روکنے والے, آپ تھوڑی نہ ہوتے کوئی ٹوکنے والے. تو جو چیزیں انسان کی ہوتی ہے نا, اسے کہیں نہ کہیں سے آ کے اس کے مل جاتی ہے. تو یہ جو مائیں ہماری پوزیسو ہو رہی ہوتی ہے نا, یہ لڑکی ہمارے بیٹے سے بات کر رہی ہے, ہمارے بیٹے کو پٹا لے گی, یہ لڑکی ہمارے بیٹے کو دیکھ رہی ہے, ہمارے بیٹے کو لائن مار رہی ہے, میں اس کی گارڈ بن جاؤں, میں یہ بن جاؤں, میں تھانے دار نہیں بن جاؤں. لائک سب بکواس کی چیز ہوتی ہے. اگلا بندہ جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اس کے دل میں نا آپ کے لیے اتنی گندی فیلنگس آ رہی ہوتی ہے نا, اتنی گندی فیلنگس آ رہی ہوتی ہے, اور نا دل سے ایسی دعائیں نکل رہی ہوتی ہے نا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ پوچھے گا, بیٹا تم دیکھنا, تم میرے پہ غلط شک کر رہی ہو, تمہیں اللہ پوچھے گا. ایسی والی فیلنگس آ رہی ہوتی ہیں. خیر ہم موسیقی پہ بات کر رہے ہیں, تو آپ کے دل میں جب بھی یہ خیال آئے نا کہ آپ کا دل کرے آپ کو تکلیف دو, آپ ان کو تکلیف مت دو, پازیٹیو ہو کے سوچو, اللہ سے باتیں کرو, اللہ کے پاس جاؤ, اللہ کو مناؤ, اللہ سے کہو جو چیز میں چاہتا ہوں وہ مجھے دے اللہ. میں اس چیز کے لائق نہیں ہوں, لیکن تو مجھے اس چیز کو میرے لائق بنا دے. میں خوبصورت نہیں ہوں, تو مجھے خوبصورت بنا دے. تو میرے چہرے پہ وہ نور دے دے, وہ خوبصورتی دے دے جس کے میں لائق ہوں. تو اللہ کا تو بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے, تو وہ آپ کو سب کچھ دیتا ہے, سب دیتا ہے. وہ بہت پیارا ہے, وہ بہت پیاری ذات ہے. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اللہ آپ کو اپنی سوچ سے بھی زیادہ دیتا ہے. میں تو زندگی میں دیکھتی ہوں میری اللہ نے مجھے بھی سوچ سے بھی زیادہ دیا ہے. مطلب کبھی کبھی نا میں نا امید ہو جاتی ہوں کہ
مجھے نہیں ملے گا، لیکن وہ مجھے مل جاتا ہے، میں بہت خوش ہوں اللہ اب مجھے اللہ کی طرف سے اب کوئی شکوہ نہیں ہے، کوئی شکوہ نہیں، کوئی شکایت نہیں ہے۔ مجھے یہ یقین ہے کہ جو چیز میری نہیں مجھے نہیں اچھی لگتی نا، میں اللہ کو بتاؤں گی اور اللہ تعالیٰ اس چیز کو مجھ سے خود دور کر دے گا، میں روں گی نہیں اور دھوں گی نہیں، وہ خود ہی مجھے مل جائے گی انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جو ہے اس سے زیادہ اس کے اگلے ٹاپک پہ بات کریں گے۔ میں آپ کو قرآنی آیات کا حدیثوں کا حوالہ دوں گی ڈپریشن کے اباؤٹ۔ آپ میرے چینل لائک کریے گا، سبسکرائب کرے گا۔ اٹس واز پارٹ 1 اور مطلب ابھی پارٹ 2 آئے گا، تو میں دیکھوں گی کہ آپ کتنے اچھے ویوز آتے ہیں، کتنے اچھے کمنٹس آتے ہیں، تو اسی حساب سے بھی میں آپ لوگوں کے لیے پارٹ 2 بھی ریڈی کروں گی اور ہم اسی ڈی سے بچنے کے بارے میں بات کریں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔